السلام علیکم ناظرین، میں محمد نعمان قائم خانی آپ کے سامنے آج ایک ایسا ٹرک لے کے آیا ہوں جس کے ذریعے آپ آسانی سے آن لائن پیسے کما سکتے ہیں۔ اس کے ذریعے آپ کو زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فیس بک واٹس ایپ سے ہم لوگ اچھے طریقے سے فیملیئر ہیں، تو یہ بھی اسی طرح کی ایک ویب سائٹ ہے جس کے ذریعے آپ سائن اپ کر کے اپنا ای میل ایڈریس اور پاسورڈ ڈال کے آسانی سے پیسے وہاں پہ کما سکتے ہیں، جس کا پروسیس میں آپ کو بھی بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ پلے اسٹور میں جا کر ایک سافٹ ویئر ہے جس کا نام ہے اگورا ایمیجز، جو کہ ابھی لیٹسٹ آیا پاکستان میں۔ اس سے پہلے امریکہ، لندن، بنگلہ دیش، ان جگہوں پہ اور انڈیا میں خاص طور پہ استعمال کیا جا رہا تھا اور بہت سے لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور پیسے کما رہے ہیں۔ تو آپ کو کرنا یہ کہ آپ پلے اسٹور پہ جا کے اس کی اپلیکیشن کو انسٹال کریں گے، اس کے بعد آپ اس کو سائن اپ کریں گے۔ میں نے آلریڈی سائن اپ کیا ہوا ہے، اس کو آپ جا کر کلک کریں گے، یہ سائن ان ہو جائے گا جو کہ میں آلریڈی کر چکا ہوں۔ یہ ہو جائے تھوڑا سا ٹائم لیتا ہے، ہاں جی۔ تو جیسا ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، اگر ہم ہوم پہ کلک کریں گے تو بالکل فیس بک کی طرح ہے، لوگ اپنی پکچرز یہاں پہ شیئر کرتے ہیں، اچھی خاصی کوئی رینڈم پکچرز، اپنی پکچرز یا جو کوئی یونیک پکچر ہو جس کو کافی لوگ ویو کریں۔ تو آپ اگر دیکھ رہے ہیں تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے اسٹار بناؤ، 58 اسٹار اس پکچر کو ملے ہیں۔ جتنے زیادہ اسٹار آپ کو آپ کی لگائی ہوئی اپلوڈ کی ہوئی پکچر میں ملیں گے، تو اگورا اپلیکیشن کی ایک ویب سائٹ ہے agora.com، وہاں پر وہ آپ کی پکچر گیلری میں آپ کی لگائی ہوئی پکچر کو اپلوڈ کرے گا۔ اس کے بعد اس پکچر کو وہاں پہ پرچیز اور سیل کیا جاتا ہے۔ آپ اپنے طور پہ اپنی پکچر کی کوئی بھی پرائز لگا دیں گے، اگر اس پرائز میں آپ کو پکچر ملے گی تو آپ کو وہ اماؤنٹ سینڈ کر دیا جائے گا۔ اور سینڈ کیسے کر دیا جائے گا یہ میں نیکسٹ ویڈیو میں چلتا آپ کو بتاؤں گا۔ یہ بہت ایزی پروسیس ہے ناظرین، یہ ہوم کا کلک ہے، یہاں پہ آپ آتے ہیں تو آپ کو ملتی ہیں ریکویسٹ، یہاں پہ آپ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، مختلف جو پکچر مقابلے ہیں ان میں کر سکتے ہیں، جیسے کہ یہ ہے ہیلتھ کے ریلیٹڈ، تو یہاں پہ آپ ہیلتھ کے ریلیٹڈ کوئی بھی اپنے پکچرز وغیرہ لگا سکتے ہیں، کوئی بھی رینڈم تصویر وغیرہ لگا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نیکسٹ پیج پہ آئیں گے تو آپ دیکھ رہے ہیں بیبیز، یہاں پہ بچوں وغیرہ کی تصویر آپ لگا سکتے ہیں، مختلف لوگوں نے لگائی ہیں اپنی تصویریں جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں، تو اس پہ ان کو ویوز ملے ہیں، لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں۔ تو یہ ایک سوشل ویب سائٹ ہے جس طرح سے فیس بک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ آتے ہیں تو آپ کو پکچر وغیرہ اپلوڈ کرنے کی آپشن آتی ہے، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کیمرہ سے آپ رینڈملی کھینچ سکتے ہیں کوئی تصویر، یا آپ گیلری سے بھی پکچر اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہ نوٹیفیکیشنز ہیں، یہاں سے آپ کو نوٹیفیکیشن ہوگا۔ ابھی میں نے نئی آئی ڈی بنائی آپ لوگ دکھانے کے لیے، تو یہاں پہ کوئی نوٹیفیکیشن مجھے نہیں دکھ رہا ہے۔ یہ آپ کی پروفائل ہے، اس کو آپ مینٹین کریں گے۔ اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے 11 سٹار، جو کہ جونیئر ہے، تو جیسے جیسے آپ سٹار کماتے رہیں گے یہی آپ کے اماؤنٹ کو بھی انڈیکیٹ کرے گا۔ یہاں سے سیٹنگ آپ جا کے کر سکتے ہیں، پروفائل سیٹنگ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کی گیلری ہے جس میں آپ کی لگی ہوئی تصویر دکھیں گی، یہ فالوئنگ ہے، کتنے لوگوں نے آپ نے کتنے لوگوں کو فالو کیا ہے، آپ کے فالوورس کتنے ہیں۔ تو ناظرین یہ اپلیکیشن ابھی بالکل نہیں آئی ہے، لوگ اس سے پیسہ بنا رہے ہیں، اچھا خاصا بنا رہے ہیں۔ میرے کچھ فرینڈس ہیں جو کہ کافی اس سے پیسہ بنا چکے ہیں، اتنا زیادہ نہیں ہے لیکن آپ اراؤنڈ 600 to 800 ڈالرز منتھلی کے بنا سکتے ہیں۔ صرف کرنا کیا ہے، کچھ بھی نہیں کرنا، اپنی تصویریں اپلوڈ کرنی ہیں اور ان کو پھر سرچ کرنا ہے، جیسے مختلف لوگوں لگائی ہوئی تو آپ بھی اپنی تصویر لگاتے رہیں گے۔ تو اس طریقے سے آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ مہینے میں ایک اچھا پاکٹ اماؤنٹ بن جائے گا آپ کے پاس۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے آپ کے کامنٹ، لائک، شیئر اور ریکویسٹ بہت ضروری ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا اکاؤنٹ کس طریقے سے بنے گا، آپ پیسے کس طریقے سے نکال پائیں گے، اور پاکستان میں یا تو آن لائن میں آپ کو پتہ ہے بٹ کوائن ہے، پے پیل ہے، یا بہت ساری اور ویب سائٹ، لیکن اس کا کچھ الگ ہے، وہ میں آپ کو بتاؤں گا نیکسٹ ویڈیو میں۔ تو اپنے آپ کامنٹ بھی دیتے رہیے، سبسکرائب کیجیے نیکسٹ ویڈیو کے لیے۔ تھینک یو سو مچ ابھی تک کے لیے، بہت شکریہ۔ محمد نعمان سائننگ آف، خدا حافظ۔